بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل صابر دسان. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، شیئر کمنٹ اور لائک کر دیں. آج دی ویڈیو کر دیں ہاں شروع. آج ساڈے پنڈ دی شادی ہے، تو ہم اپنے پنڈ دی شادی دے ماحول چیک کرنے ہیں. ہم پنڈا دے ماحول چیک کرنے ہیں، تو ہم دکھانے ہیں پنڈ دی شادی کس طرح ہوتی ہے. Thank you.
ویڈیو بنائے کھیر کر میں سے بیٹھا بڑا بڑا بچی تھوڑا جی ویڈیو اچھی لگی تو سارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، شیئر، کمنٹ اور لائک کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو، اللہ حافظ۔